पहले कबूल से पहले बहुत अच्छे वाह आने से वाह पहले कबूल अगर दुआ का वसीला बतूला جنابِ سیدہ بلندتر صلوات اللہ محمد والے محمد سے پہلے قبول ہو جائے اگر دعا کا وسیلہ بطول ہو جائے طواف کرتا ہے قرآن اس حویلی کا طواف کرتا ہے قرآن اس حویلی کا جہاں سے کسا کا نزول سے پہلے قبول ہو جائے وہ پل میں کرتا ہے سورج کی آنکھ پر قبضہ وہ پل میں کرتا ہے سورج کی آنکھ پر قبضہ دعائے زارا جسے بھی وصول زبان سے پہلے قبول ہو جائے جو بیٹھے پشت پہ تسبیح سیدہ کا وجود رسول پاک کے سجدے میں تو آنے سے پہلے قبول ہو Yeah.
تجھے بڑھ کر نہیں بڑا کوئی شان تیری لکھے گا کیا کوئی مہدی سے کسا رہتی ہے اور تو مصطفیٰ بابا جی بھائی.